نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالی ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے صحیح ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے محترم حاضرین مسنون خطبے کے بعد آئیے آج ہم خطبہ جمعہ کے اندر ایک موضوع سے متعلق بولیں گے اور سنیں گے جو شرک اصغر ہے گناہوں کی ایک فہرست ہے گناہوں کی بے شمار شکلیں ہیں بے شمار صورتیں ہیں ان میں پہلے نمبر پر جو گناہ ہے وہ شرک ہے بالکل ایسے ہی نیکیوں کی ایک فہرست ہے اعمال صالحہ کی ایک لسٹ ہے اس میں سر فہرست جو نیکی ہے جو عمل صالح ہے وہ توحید ہے ایسے ہی گناہوں میں شرک ہے اور عام طور پر شرک کو دو قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے ایک شرک اکبر ہے جو غیر اللہ کے لیے عبادتیں ہوتی ہیں قیام ہوتا ہے رکوع ہوتا ہے سجود ہوتے ہیں قربانیاں ہوتی ہیں نظر و نیاز ہوتی ہیں فریادیں کی جاتی ہیں یہ شرک اکبر ہے اور دوسری وہ قسم جسے شرک اصغر کہا گیا یعنی چھوٹا شرک اور ایک بات یاد رکھیں یہ چھوٹے شرک کی کئی صورتیں ہیں کئی شکلیں ہیں کئی طرح سے یہ انسانی زندگی میں داخل ہوتا ہے جیسے دکھاوے کے لیے عبادتیں کرنا یہ شرک اصغر ہے اور اسی طریقے سے کاہنوں کے پاس جانا نجومیوں کے پاس جانا یہ شرک اصغر ہے
बीमारी के लिए या नजरबंद के लिए या किसी और वजह से धागे लटकाना, तावीजे लटकाना, ये शिर्क असगर है। ये बोलना आपने जो चाहा और अल्लाह ने जो चाहा वो हुआ, ये शिर्क असगर है। और गैरुल्लाह की कसम खाना ये शिर्क असगर है। अलगर्ज शिर्क असगर की भी कई शक्लें हैं और कई सूरतें हैं, लेकिन ये छोटा शिर्क है, इसके बावजूद भी ये कबीरा गुनाह है। क्यों? अगरचे के छोटा शिर्क है लेकिन चूंकि शिर्क के दायरे में आ चुका है, इसलिए ये बड़ा गुनाह है, ये गुनाह है कबीरा है। उम्मत का एक बड़ा तबका अगरचे के गैरुल्लाह की कसम नहीं खाता, बीमारियों में तावीज और धागे नहीं लटकाता, काहिनों और नुजूमियों के पास नहीं जाता, लेकिन एक चीज है शिर्क असगर में दाखिल है, वो तकरीबन रहमान के चंद बंदों के अलावा सब में वो चीज दाखिल हो सकती है, वो है रिया, दिखावा। नमाज पढ़ना लोगों को दिखाने के लिए, अरे वो देख रहा है जरा क़याम लंबा कर लेंगे, अरे वो अभी घूमा नहीं है तशहुद जरा लंबा कर लेंगे ताकि वो मुझे देख ले कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं। बैतुल्लाह का हज करना लोग मुझे हाजी कहें, अल्लाह के रास्ते में खर्च करना लोग मुझे सखी कहें, लोगों पे खैरात करना लोग मेरी तारीफ करें, मेरा नाम लोगों की जबानों पे चढ़ा रहे, ये सब शिर्क असगर में दाखिल है। और शिर्क असगर गुनाह है कबीरा है, गुनाह है कबीरा है। ये इससे इंसान के आमाल बर्बाद हो जाते हैं, कल रोज़े क़ियामत वो कंगाल हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी खौफ के नतीजे में कहा, इन्ना अख़वफ़ मा अख़ाफ़ अलैकुम अश्शिर्कुल असगर। ऐ मेरे सहाबाए किराम, मैं तुम्हारे ताल्लुक से शिर्क असगर से मुतालिक बहुत ज्यादा खौफ रखता हूँ। यानी मैं ये नहीं कहता कि तुम जो है बड़े बड़े शिर्क करने लगोगे, इसका मुझे कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है, मुझे एतमाद है आप पर कि आप तौहीद में दाखिल हो चुके हैं, अब तुम शिर्क की तरफ नहीं मुड़ोगे, लेकिन शिर्क असगर का मुझे डर है। सहाबाए किराम ने पूछा, अरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मशिर्कुल असगर, बताओ तो सही वह शिर्क असगर क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्रिया वो दिखावा है। इसके बाद आपने फरमाया, यकूलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला लि अस्हाबि ज़ालिका यौमल क़ियामती इज़ा जज़न नासा इज़हबु इला अल्लज़ीन कुंतुम तुरून फि दुनिया फंज़ुरू हल तजिदूना इंदहुम जज़ाअ। के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल क़ियामत के दिन अल्लाह ताला लोगों का बदला दे रहा होगा, उस वक्त अल्लाह ताला रियाकारों से कहेगा, जो लोग दुनिया में दिखावे की इबादतें किया करते थे उनसे मुखातब होगा, उनसे खिताब करते हुए कहेगा, इज़हबु इला अल्लज़ीना कुंतुम तुराऊना फि दुनिया, तुम उन लोगों के पास जाओ जिनको दिखावे के लिए तुम इबादतें करते थे, फंजुर हल तजिदूना इंदहु जज़ा, फिर देखो वो तुम्हें क्या बदला देंगे। जाहिर सी बात है, वो कैसे जाएंगे उनके पास, वो क्या बदला इन्हीं देंगे, वो क्या उनसे हासिल करेंगे, ये सिर्फ उनकी नदामत का तज़किरा है, उनके शर्मिंदगी का तज़किरा है कि दुनिया में नमाजें पढ़ते थे लोगों को दिखाने के लिए, अल्लाह के घर का हज करते थे लोगों को दिखाने के लिए, खैरात करते थे लोगों को दिखाने के लिए, एहसान करते थे लोगों को दिखाने के लिए, अलगर्ज उनकी इबादतें लोगों को दिखाने के लिए होती थी। कल क़ियामत के दिन वो रुसवा होंगे, वो नादिम होंगे, वो शर्मिंदा होंगे, अल्लाह के पास इनका कोई अजर नहीं है। इसी वास्ते
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلى يرائي فقد اشرك ومن صام يرائي فقد اشرك ومن تصدق يرائي فقد اشرك, کہ جو دکھاوے کے لیے نماز پڑھتا ہے وہ شرک کیا. دیکھیے نماز بندہ مسجد میں آیا ہے, کسی مزار پہ نہیں, کسی مقبرے پہ نہیں, کسی آستانے پہ نہیں, کسی چبوترے پہ نہیں, مسجد میں آیا ہے, لیکن محض وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھا. لوگ مجھے دیکھیں, نمازی کہیں اللہ اکبر, اس کا رکوع کتنا لمبا ہے, اس کا قیام کتنا طویل ہے, اس کے سجدے کتنے حسین ہیں, یہ کہلوانے کے لیے وہ نماز پڑھا. یقیناً اس نے شرک کیا. دکھاوے کے لیے جس نے روزہ رکھا اس نے شرک کیا, اور دکھاوے کے لیے جس نے صدقہ کیا اس نے شرک کیا. قرآن مجید کی سورتوں میں سے ایک پوری سورت سورت المنافقون کے نام سے ہے. ان کی صفات اللہ تعالیٰ اس کے اندر بیان کیا. ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ ان کی اس صفت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا یہ منافقین کا شیوا رہا ہے. اللہ نے فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. وہ لوگ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں, اللہ بھی ان کے دھوکے کا بدلہ دینے والا ہے. وہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور ان کے نماز پڑھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ انہیں دیکھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھیں, صحابہ کرام انہیں دیکھیں, اور ان کے نام مسلمانوں کی فہرست میں, ایمان والوں کی فہرست میں درج ہو جائیں. یہ ان کا مقصد ہوتا ہے, لوگوں کو دکھانا ان کا مقصد ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس آیت کریمہ کے اندر کہ دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا یہ شرک اصغر ہے, اور یہ منافقین کا شیوا رہا ہے. اسی واسطے اللہ رب العالمین نے ان کے اسی صفات کی بنیاد پر فرمایا کہ جہنم ان سے بھڑکائی جائے گی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, کہ یہ جہنم کے نچلے درک میں ہوں گے, سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے. کون یہ منافقین؟ ان کا انجام کیا ہے؟ جو لوگ دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں, ایک تو قیامت کے دن وہ شرمندہ ہوں گے, اور دوسرے وہ منافقین کا شیوا رہا ہے, اور تیسری بات کل قیامت کے دن ان کے لیے بربادی ہے, ان کے لیے ہلاکت ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا فویل للمصلین الذین هم یراؤون الذین هم عن صلاتهم ساہون والذین هم یراؤون. ہلاکت ہے, بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نمازوں سے غافل ہیں, اور پڑھتے بھی ہیں, پڑھتے بھی ہیں تو لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں. لوگ انہیں دیکھیں, ان کی نمازوں کو دیکھیں, یہی ان کا مقصد ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ان کے لیے ہلاکت ہے, ان کے لیے بربادی ہے. اور یہ ایک ایسی برائی ہے, یہ ایک ایسا گناہ ہے, یہ دکھاوا, یہ ریاکاری. اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو برباد کر دیتا ہے, ان کے اعمال باطل ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى الذي ينفق ماله رياء الناس. اے ایمان والو تم اپنے صدقات کو باطل نہ کر لو, برباد نہ کر لو. کیسے؟ بالمن والاذى, احسان جتلا کر اور تکلیف پہنچا کر, احسان جتلا کر کہ میرے احسان پر یہ ہے, میں نے اس کو وہ کیا, میں نے اس کو یہ کیا, میں نے اس کا ہاتھ پکڑا, میں اس کا سہارا بنا. یہ احسان جتلانا ہے, اور تکلیف دینا بھی یہی ہے. اس کے بعد الذی ینفق ماله رعاء الناس, یہ اس آدمی کی طرح ہے جو اپنے مال کو لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرنے والے کا عمل جیسے برباد ہو جاتا ہے,
ایسے ہی تکلیف دے کر اور احسان جتلا کر تم بھی اپنے اعمال کو ضائع نہ کر لو, ایسے ہی تمہارے اعمال بھی ضائع اور برباد ہو جاتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ دکھاوے کے لیے جو عمل ہوتا ہے اسے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. اور مسلم کی وہ مشہور حدیث کتاب الامارہ کی, بارہا ہم نے اس حدیث کو بیان کیا ہے کہ اللہ رب العالمین لوگوں کے فیصلے کرنے کے لیے نزول فرمائیں گے, اور لوگوں کے فیصلے کرنے کے لیے جب نزول فرمائیں گے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ تین آدمیوں کا فیصلہ کرے گا, ایک شہید, عالم اور مالدار. یہ تینوں کی عبادتیں, شہید کی شہادت, عالم کا علم کی نشر و اشاعت اور یہ مالدار کا خرچ کرنا, ان تینوں کا عمل محض ریا کی بنیاد پر تھا, دکھانے کے لیے تھا. اللہ تعالیٰ ان تینوں کو منہ کے بل جہنم میں گرائے گا اور یہ سب سے پہلے لوگ ہوں گے جو جہنم میں جھونک جائیں گے اور انہیں ہی سے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی. ان کا جرم کیا تھا؟ یقیناً وہ اللہ کے راستے میں شہید ہوا تھا, یقیناً یہ اللہ کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچایا تھا, یقیناً یہ اللہ کے تمام راستوں میں خرچ کیا تھا. وہ جرم کیا تھا؟ تینوں کا عمل دکھاوے کی بنیاد پر تھا, اللہ کی خوشنودی کی خاطر نہیں تھا. تینوں کو جہنم میں جھونک دیا جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دکھاوا یہ داخل ہو سکتا ہے, یہ ریاکاری ہمارے اندر آ سکتی ہے, اس لیے اس سے بچنے کی ضرورت ہے. یہ شرک اصغر میں سے یہ پہلی قسم تھی جو میں نے بیان کیا. اب آئیے ایک دوسری قسم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, جو غیر اللہ کے لیے قسم کھاتا ہے, باپ کی قسم, ماں کی قسم, فلاں کی قسم, فلاں کی قسم, یہ ایسے جملے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شرک ہے. یقیناً وہ آدمی شرک کیا, یہ ابو داؤد کی حدیث ہے. تو معلوم یہ ہوا یہ گناہ کبیرہ ہے. شرک اصغر چونکہ شرک دائرے میں داخل ہو چکا ہے اس لیے یہ گناہ کبیرہ ہے. اور عام طور پر بعض لوگ یہ بولتے ہیں کہ جو اللہ نے چاہا اور آپ نے چاہا وہ ہوا, یہ شرک اصغر کی قسم ہے, یہ شرک کی ایک قسم ہے, یہ اس سے بچنے کی ضرورت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابن عباس رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں, اذا حلف احدکم فلا یقل ما شاء اللہ وشئت ولکن لا یقل ما شاء اللہ ثم شئت, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی تم میں کوئی قسم اٹھائے, کوئی قسم کھائے تو یہ نہ بولے اللہ نے جو چاہا اور تم نے جو چاہا وہ ہوا. یہ ایسے نہیں ہونا, اللہ نے جو چاہا اور تم نے جو چاہا وہ ہوا, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ولم یکن لہ کفواً احد, اللہ کے برابر کا کوئی نہیں ہے, اللہ کی برابری کسی سے نہیں ہو سکتی. ولکن لا یقل, بلکہ یہ بولنا چاہیے ما شاء اللہ ثم شئت, اللہ نے جو چاہا اور پھر تم نے جو چاہا وہ ہوا. ایک نشاندہی, ایک رہنمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اس سے شرک, یہ سب یہ شرک اصغر جو ہے یہ وسائل ہے شرک اکبر تک پہنچنے کے. ان میں آدمی جب مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ شرک اکبر تک پہنچ جاتا ہے. اس واسطے آپ نے فقط اشرکا کہا, اس آدمی نے شرک کیا. اور بدشگونی لینا, بدشگونی لینا, ایک آدمی کسی کام کے کرنے کا پکا اور مضبوط ارادہ کر لیا ہے لیکن کسی کے بولنے کی وجہ سے یا کسی چیز کے دیکھ لینے کی وجہ سے اپنے ارادے سے واپس ہو جاتا ہے, اپنے ارادے سے رجوع کر لیتا ہے, یہ بدشگونی ہے. یہ زمانے جاہلیت میں کیا ہوتا تھا, آدمی کہیں سفر پہ نکلنا ہوتا تو اپنی دہلیز پہ ایک پرندے کو لے کے کھڑا ہوتا, پرندہ اڑاتا, اگر وہ دائیں جانب نکل جاتا تو یہ شگون لیتا,
سکتا کہ میرے سفر میں کوئی حرج نہیں ہے, میں نکل سکتا ہوں, اور وہ سفر پر روانہ ہو جاتا. اگر وہ پرندہ بائیں طرف نکل جاتا تو وہ یہ سکون لیتا کہ میرے سفر میں خیر نہیں ہے, اس لیے میں نہیں نکلوں گا, اور اپنے ارادے سفر کو ترک کر دیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من ردت تجارت عن حاجته فقد اشرک, جس نے بدشگونی کی وجہ سے اپنے کام سے رک گیا, یقیناً اس نے شرک کیا, اس نے شرک کیا. آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ بلی کے آڑے جانے سے ہمارا نقصان ہو جائے گا, یہ کام ہم نہیں کریں گے. ایسے کئی بدشگونیاں لیتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شرک کے اندر داخل ہے, یہ وسائل ہیں شرک اکبر تک پہنچنے کے. یہ کیوں شرک ہوا؟ اس لیے کہ اس آدمی کا توکل اور اس آدمی کا بھروسہ اللہ پر نہیں رہا, اور اس کا توکل اس چیز پر رہا جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اور جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. محض اس بنیاد پر اس کو شرک قرار دیا گیا. اور ایک اور چیز ہے جو شرک اصغر کے دائرے میں داخل ہوتی ہے, کاہنوں اور نجومیوں کے پاس جانا. ستاروں کی گردش سے وہ باتیں بتاتے ہیں, ہاتھ کی لکیروں کو دیکھ کے تقدیریں بتاتے ہیں. یقیناً یہ جرم عظیم ہے, یہ گناہ کبیرہ ہے, یہ بڑا گناہ ہے, یہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہونے والا گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اتا عرافا فسأل عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو بھی کوئی آدمی عراف کے پاس آتا ہے, یعنی عراف گمشدہ چیزوں کو کا پتہ دینے والا, یہ سمجھنا کہ یہ گمشدہ چیز کا پتہ دے گا, یہ بتائے گا کہ وہ چیز کہاں ہے, یہ عراف کے پاس آتا ہے. فسألہ عن شیء, کسی چیز کے بارے میں وہ پوچھتا ہے. دیکھیے, صرف پوچھتا ہے. لم تقبل له صلاة 40 ليلة, اللہ تعالیٰ 40 راتوں کی نماز اس کی قبول نہیں کرتا. 40 دن کی نماز یا 40 راتوں کی نماز اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا. یہ کتنی بڑی وعید ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بڑھ کر کہا, وہ یہ کہا, من اتا عرافا او کاہنا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو آدمی کسی عراف کے پاس آتا ہے یا کسی کاہن کے پاس آتا ہے اور فصدقہ بما یقول, وہ جو بھی بولتا ہے, وہ جو بھی بتاتا ہے اس کی تصدیق کر لیتا ہے, اس کو مان لیتا ہے کہ ہاں یہ چیز صحیح ہے, فقط کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یقیناً ایسا آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری ہوئی شریعت کا انکار کیا, اس کے ساتھ کفر کیا. کفر کا لفظ استعمال ہوا, کفرہ کا لفظ استعمال ہوا, یعنی یہ آدمی کفر کی حد کو پہنچ رہا ہے, یہ آدمی کفر کی حد کو پہنچ رہا ہے. اس لیے کہ غیب کا علم اللہ تعالی کے پاس ہے, آئندہ کی باتیں اللہ تعالی ہی جانتا ہے. وعندہ مفاتیح الغیب لا یعلمها الا هو, غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہیں اور اس کے علاوہ کوئی اس کو نہیں جانتا. یہ کسی انسان کو وہ صفت کیسے منسوب کیا, کیسے غیب کی باتیں اس کے پاس پوچھنے کے لیے گیا؟ ارے تقدیر تو ایمانیات کے اندر ہے, ایمانیات کے اندر ہے تقدیر. اللہ پہ ایمان لانا, ملائکہ پہ ایمان لانا, کتابوں پہ ایمان لانا, رسولوں پہ ایمان لانا, تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لانا, اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے پہ ایمان لانا, ذرا یہ ایمانیات کی فہرست کو دیکھیں, تمام کا تعلق امور غیب سے ہے, غیب کی باتوں سے ہے. یہ تقدیر ایمانیات
یہ تقدیر کو پوچھنے کے لیے، اس کے مستقبل کو پوچھنے کے لیے کسی عراف اور کاہن کے پاس جانا یہ شرک کی قسم ہے اور یہ سب گناہ کبیرہ ہے۔ توبہ کی ضرورت ہے اس کے لیے، یہ بڑے گناہ ہیں، یہ توبہ کی ضرورت ہے اس کے لیے۔ شرک اصغر کے اندر لوگ تعویذ لگانے کو ایک معمولی چیز سمجھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے الفاظ کے اندر، واضح الفاظ میں اس کے لیے شرک کا لفظ استعمال کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الرقى والتمائم والتولۃ شرک بلا شبہ، غیر شرعی رقیہ، غیر شرعی جھاڑ پھونک، اور والتمائم، تمائم تمیمہ کی جمع ہے، تعویذیں دینا، تعویذیں لٹکانا، یہ تعویذیں والتولۃ، تولتا بیوی اور شوہر کے درمیان محبت کے لیے غیر شرعی عمل کرنا اور اس کے لیے تعویذیں دینا، دھاگے دینا، یہ سارے کام شرک ہے۔ آپ نے واضح الفاظ میں فرمایا یہ شرک ہے، اور لوگ تعویذ کو بڑا گناہ سمجھتے ہی نہیں، اس کے لیے شرک کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس پر دھیان نہیں دیتے، اس پہ تدبر نہیں کرتے، اس لیے کہ بیماری سے شفا دینے والا اللہ تعالی ہے، لیکن تعویذ پہ بھروسہ کیے، تعویذ پہ توکل کیے۔ ارے جس چیز کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا اس کے اندر شفا سمجھنا، اور جس چیز میں شفا اللہ رب العالمین نے بتایا اسے پوری اختیار کرنا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، یہ قرآن ہم نے اتارا، نازل فرمایا، اس کے اندر شفا ہے، رحمت ہے ایمان والوں کے لیے۔ شفا قرآن کے پڑھنے سے ملتا ہے، شفا قرآن مجید کی تلاوت کے بعد اس پہ عمل کرنے سے ملتا ہے۔ جہاں شفا بتایا گیا اس سے دوری، اور جسے شرک بتایا گیا اس کے اندر شفا کی امید رکھنا، یہ قوانین الہی کے عین خلاف ہے۔ اللہ رب العالمین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شرک کہا۔ اس سے، اس چیز سے یہ کڑے، دھاگے، یہ تمام چیزوں سے بیماریاں دور نہیں ہوتی، بیماریاں اور بڑھتی ہیں۔ ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے، عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم راى رجلا فی یده حلقۃ من صفر فقال ما هذه الحلقۃ قال انها من الواہنہ قال انزعها فانها لا یزیدک الا وہنہ، اخرجہ ابن ماجہ۔ یہ حدیث ابن ماجہ کے اندر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کے ہاتھ میں کڑا دیکھا، اس سے پوچھا ما هذه الحلقۃ، یہ کیا کڑا ہے؟ اس نے کہا انها من الواہنہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے اندر کمزوری ہے، یہ کمزوری دور کرنے کے لیے میں یہ کڑا پہنا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزعها، فوراً اسے نکالو، فانها لا تزیدک الا وہنہ، یہ کڑے سے آپ کی کمزوری اور زیادہ ہوگی، کم نہیں ہوگی۔ کوئی بخار کے لیے تعویذ پہنتا ہے، بخار اور زیادہ ہوگا، کم نہیں ہوگا۔ کسی ڈر کی وجہ سے کوئی دھاگا پہنتا ہے، اس کا ڈر اور زیادہ ہوگا، کم نہیں ہوگا۔ ارے وہ کون سی بیماری ہے جس کی دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بتایا ہو؟ ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ ترمذی ایک حدیث ہے، حدیث قدسی ہے، شرک کی قباحت اور شناعت کا پتہ اس حدیث سے چلتا ہے، حدیث قدسی ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی، ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، ابن آدم
انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرۃ. ترمذی کی حدیث ہے. رسول اللہ رب العالمین نے فرمایا اے ابن آدم انکا ما دعوتنی ورجوتنی, اگر تو صرف مجھے پکارتا رہے اور تمام امیدیں مجھ سے وابستہ رکھے میں تیرے گناہوں کو معاف کرتا رہوں گا, چاہے اللہ ما کان فیکا, چاہے تو جیسا بھی گناہ کر کے آئے, ولا ابالی, میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا. یا ابن آدم, اے ابن آدم, لو بلغت ذنوب کا عنان السمائی, اگر تیرے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں, ثم استغفرتنی, اور پھر ان گناہوں کی بخشش تو صرف مجھ سے مانگے, غفرت لکا, میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا, ولا ابالی, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے اس کی. یبن آدم, اے ابن آدم, لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, اگر تو زمین کے برابر بھی گناہ کر کے میرے پاس آئے, ثم لقیتنی, اس حال میں مجھ سے آ کر ملے, لا تشرکو بی شیئا, تو میری ذات میں ذرا برابر بھی شرک نہ کیا ہو, لا اتیتک بقرابها مغفرۃ, میں زمین کے برابر تجھے مغفرت سے نواز دوں گا. دیکھ رہے ہیں توحید کی برکت, شرک کی قباحت اور اس کی شناعت. زمین کے برابر بھی گناہ کر کے کوئی آئے, آسمان تک بھی گناہ کر کے آئے, لیکن اللہ کے ساتھ شرک نہ ہو. اللہ بولتا ہے کہ میں زمین کے برابر مغفرت لے کے آؤں گا, مغفرت سے تجھے نواز دوں گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے اس کے اندر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشرک فیکم من دبیب النمل وسأدلک علی شیء اذا فعلته اذهب عنک صغار الشرک وکبارہ تقول اللهم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک بما لا اعلم. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک تمہارے اندر چونٹی کی چال سے بھی زیادہ مخفی ہے, یعنی اتنے باریک باریک دروازوں سے, چھوٹے چھوٹے راستوں سے شرک تمہارے اندر داخل ہو سکتا ہے. وَسَأَدُلُّكَ عَلَى شَيْءٍ, کیا میں تمہیں ایک ایسا نسخہ نہ بتاؤں, اذا فعلت ہو, اگر تم اس پہ عمل کر لو تو صغیرہ شرک اصغر اور شرک اکبر سب سے تم محفوظ ہو جاؤ گے. وہ نسخہ یہ ہے, بس یہ تم دعا ہمیشہ پڑھتے رہو, وہ دعا یہ ہے اللہم انی اعوذ بکا ان اشرک بکا وانا اعلم واستغفرک بما لا اعلم, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں تیرے ساتھ شرک کروں, شرک کی جو چیزیں میں جانتا ہوں وہ, اور میں تجھ سے مغفرت طلب کرتا رہوں ان چیزوں سے جسے میں نہیں جانتا, یعنی جانے انجانے کوئی مجھ سے شرک ہو ہی نہ پائے, اے اللہ میں یہ سوال تجھ سے کر رہا ہوں. اس کے اندر ایک دعا بتائی گئی اور اس دعا کے ذریعے سے شرک کا ستیہ باپ کیا گیا, اس دعا سے آدمی شرک سے محفوظ ہو سکتا ہے. تو محترم حاضرین, معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالی کے پاس سب سے زیادہ عظیم گناہ, کبیرہ گناہ جو ہے وہ شرک ہے, اور شرک اصغر وہ ہے جس کے ذریعے سے آدمی شرک اکبر تک پہنچ سکتا ہے, اور شرک اصغر بڑا گناہ ہے اس لیے کہ وہ شرک کے دائرے میں داخل ہو چکا ہے, اور یہ چھوٹا شرک تقریباً امت مسلمہ کے اندر پھیلتا جا رہا ہے, اس لیے اس سے بچنے کی ضرورت ہے, ان چیزوں کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے, اور یہ چیزیں دوسروں تک پہنچانے کی ضرورت ہے تاکہ امت مسلمہ شرک سے کوسوں دور رہے اور ان کی زندگیوں میں توحید داخل ہو سکے, اور کل روز قیامت انہیں کامیابی حاصل ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.